अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुशामदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ज़िंदगी में बहुत से स्मार्ट बंदे देखे, लेकिन अपने पापा जैसा बंदा कभी नहीं देखा। हो सकता है कि शायद मैं अपने पापा के मुकाबले में किसी को इतना स्मार्ट समझता ही ना हूँ, लेकिन आप यकीन करें कि सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि मेरे सारे दोस्त भी मेरे पापा की स्मार्ट पर्सनालिटी से मुतासिर हैं। बल्कि वो तो उल्टा मुझे ही कहते हैं कि मैं उनका बेटा लगता ही नहीं। ये एक हकीकत है कि मैं अपने पापा का इकलौता बेटा हूँ और मेरे पापा मुझ पर फ़ख्र करते हैं, इसलिए कि मैं बहुत ज़हीन हूँ। अब अगर उनकी तरह स्मार्ट पर्सनालिटी नहीं मेरी तो क्या हुआ, उनकी तरह ज़हानत तो है। पूरी यूनिवर्सिटी के शोबा रियाजी में मेरी धाक बैठी हुई है। मेरी मरहुमा अम्मी भी पापा की तरह बहुत खूबसूरत थी। उन दोनों की शादी ख़ानदान वालों की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ पसंद की थी, लेकिन बदकिस्मती से वो मेरे पैदा होने के बाद ही इस दुनिया से रुखसत हो गई। लेकिन पापा ने उनकी मोहब्बत में फिर किसी औरत की तरफ आंख उठाकर भी ना देखा। मेरे लिए वो माँ भी हैं और बाप भी। उनके वसी कारोबार की देखभाल में मिस रफ़िया, जिन्हें मैं बचपन से ही रफ़िया आंटी कहता हूँ, मेरे पापा का हाथ बटाती हैं। आंटी रफ़िया खासी पुरकशिश हैं, लेकिन पापा ने कभी उनके मुतालिक शायद सोचा ही नहीं। इसीलिए तो उस शाम जब उन्हें ग्रे कलर के खूबसूरत सूट और मैरून चौक टाई में देखा, मुझे वो बिल्कुल यंग से हीरो लगे थे। पापा, लगता है आज शायद आपका रफ़िया आंटी के साथ डिनर का प्रोग्राम है, तभी इतनी तैयारियां हैं। उस वक्त वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े अपने बालों में ब्रश फेर रहे थे जब मैंने कहा, जी नहीं, ऐसा कोई इरादा नहीं। उन्होंने मेरी तरफ मुड़ के जवाब दिया, अगर उनके साथ डिनर कर लिया जाए तो कोई ख़ास मुज़ायका तो नहीं पापा। मेरे अंदाज़े गुफ्तगू में शोखी का अंसर नुमाया था। मुझे पता है बेटा जी कि अब आगे आप क्या कहेंगे, यही कि पापा आप रफ़िया आंटी से शादी कर लें, यही ना। वो मुस्कुरा दिए। जब आप जानते हैं कि मैं बार बार यही ज़िद करता हूँ तो फिर कर देना पूरी मेरी ज़िद। मैंने उनके चौड़े शाने पर अपना सर टिका दिया। ये मेरी बचपन से आदत थी और वो हमेशा प्यार से मेरे बाल ख़राब कर देते थे। इस बार भी उन्होंने यही किया। बेटा जी, हर ज़िद पूरी नहीं हो सकती, लेकिन रफ़िया आंटी भी शायद आपको पसंद करती हैं पापा। यार, तुम्हारी पढ़ाई ख़त्म हो, तुम अपने पैरों पे खड़े हो तो अब तुम्हारी शादी करेंगे बेटा। अब आपके पापा बूढ़े हो गए हैं, इस उम्र में शादी नहीं होती। कौन कहता है आप बूढ़े हो गए हैं? आप पर अभी भी लड़कियां मरती हैं। तुमसे क्या उन सारी लड़कियों ने आके चुपके से कहा है? पापा बेसाख्ता हंस पड़े। कम ऑन पापा। अच्छा, अब तुम ज़रा जाके अपनी पढ़ाई करो, मेरा आज एक बिज़नेस डिनर है, हो सकता है कि रात कुछ देर हो जाए। तुम खाना खा के सो जाना। और हाँ, सरवरी बुआ से कहना गेट फुली लॉक ना करें। आप जाओ, शाबाश। उन्होंने बच्चों की तरह मुझे हुक्म दिया और मैं सर झुकाए अच्छे बच्चों की तरह अपने कमरे में चला आया। और फिर सेमेस्टर ख़त्म होने के बाद तो जैसे फरागत ही फरागत थी। आमतौर पे मैं अपनी पढ़ाई की थकन भी घर पे किताबें पढ़ के या म्यूज़िक सुन के उतारा करता था, इसलिए घूमना फिरना मेरी फितरत में शामिल न था। लेकिन इस दफ़ा सेमेस्टर ख़त्म होने पे मेरे दोस्त रज़ा ने एक नया ही शोशा छोड़ दिया। उसका ख़्याल था, अभी हम जवान हैं, हमें पूरा हक है ज़िंदगी इंजॉय करें। पिकनिक और आउटिंग इसी मुहिम का हिस्सा थे। ले दे के वही मेरा एक बेहतरीन दोस्त है, लिहाजा मजबूरन मुझे उसकी बात मानना पड़ी। रज़ा का छोटा भाई फ़हद जो इंटर में पढ़ता था, उससे भी मेरी अच्छी बनती थी और यूँ हम तीन मुसलस की तरह जुड़ गए। लेकिन उस दिन बड़ा ही अजीब सीन रूनुमा हुआ जब मैं अपना पिकनिक का सामान लेकर रज़ा के घर पहुंचा। रज़ा के घर पहुंचा तो वहाँ दो नहीं बल्कि तीन लोग मेरा इंतज़ार कर रहे थे। तीसरा नंबर एक बड़ी प्यारी सी हैरान कुन बड़ी बड़ी आंखों वाली लड़की का था।
जो मुस्कुरा मुस्कुरा कर मेरी जानिब देख रही थी। अरमान, पिंकी भी हमारे साथ जाएगी। रज़ा ने पिंकी साहिबा का तारुफ कराए बगैर ही अपना फ़ैसला सुना दिया। मानी भाई, पिंकी हमारी रुखसाना आंटी की बेटी है और हमारी सेकंड कज़न। हफ्ता भर पहले ही ये लोग अबू ज़हबी से आए हैं। फ़ाहद ने उसका तफसीली तारुफ करवा दिया। आप अरमान हैं? मुझे रज़ा ने बताया था कि आप इसके अच्छे दोस्त हैं। बहुत खुशी हुई आपसे मिलके। वो बेतकल्लुफ़ी से मुझसे मुखातिब थी, लेकिन मैं ठहरा झेंपू किस्म का फ़ौरन बीमार मुर्गे की तरह सर लटका दिया। पिंकी, हमारे अरमान भाई बहुत जीनियस है। फ़ाहद ने मेरी तारीफ़ की। हाँ, वो तो देखने में लग रहा है। उसने शायद मेरे झींपने पे तंज किया। अरे भाई, तुम लोग चलोगे नहीं? क्या बातें ही करते रहोगे? रज़ा को बहुत जल्दी थी शायद, इसीलिए उसने सामान गाड़ी में लाद दिया। सारे रास्ते पिंकी और फ़ाहद चहकते रहे। रज़ा भी बीच में बातें कर रहा था, मगर मैं खामोश लफ्ज़ किए बैठा था। गो कि यूनिवर्सिटी में बहुत सी लड़कियों से मेरी दोस्ती थी, कई लड़कियों से मेरी अच्छी सलाम दुआ भी थी, लेकिन पढ़ाई के मौज़ूआत से हटकर कभी ना मैंने उनके मुतालिक सोचा, ना कभी इस तरह बात करने का इत्तफ़ाक हुआ था। वैसे ये इत्तफ़ाक साहब भी खूब हैं, तकरीबन हर लड़के की ज़िंदगी में टपक पड़ते हैं, लेकिन इत्तफ़ाक से मेरी ज़िंदगी में ऐसा इत्तफ़ाक अब तक ना हुआ था। रज़ा, क्या अरमान साहिब नॉइज़ पोल्यूशन के बहुत ख़िलाफ़ हैं? वो पिछली सीट पर बराजमान च्युइंगम चबा रही थी। क्यों भाई? रज़ा ने विंड स्क्रीन पर से नज़रें उठाकर मेरी जानिब ऐसे देखा कि जैसे मैं नॉइज़ पोल्यूशन के ख़िलाफ़ मुहिम का बैनर लिए खड़ा हूँ सड़क के किनारे। तो फिर इतने खामोश क्यों हैं? शायद वो बातें बनाने की खासी माहिर थी। उसकी बातों पर वो दोनों भाई कहका लगाकर हंस पड़े और मैं शर्म से ज़मीन में गड़ गया। अरे, ये बहुत अच्छा पढ़ाकू किस्म का लड़का है। पता नहीं आज कैसे मेरी ज़िद पर आ गया। रज़ा ने मुस्कुराते हुए कहा। वैसे कभी कभार इंसान की अपनी खूबियाँ भी उसकी दुश्मन बन जाती हैं, जैसे कि इस वक्त मैं महसूस कर रहा था अपनी तारीफ़ सुन सुन कर। शुक्र खुदा का पिकनिक पॉइंट आ गया, वरना मैं बहुत खौफ महसूस कर रहा था। पिंकी की मौजूदगी ना जाने क्यों मुझे बेजार कर रही थी। न जाने किधर से बिन बुलाए मेहमान की तरह वो टपक पड़ी थी और मेरा सारा मूड ख़राब कर दिया था उसने। अरमान, मैं अकेला साहिल पर बैठा रेत के घरौंदे बना रहा था। वो बड़ी देर से दोनों भाइयों के साथ उछल कूद कर रही थी और अब मेरा सर खाने आ पहुंची थी। मैंने सर उठाकर उसकी जानिब देखा। वो मेरे नज़दीक ही बैठ गई। इंसान को इतना भी अकेला नहीं रहना चाहिए। लगता है जैसे बचपन से ही आप तन्हा रह रहे हैं। वैसे उसकी आंखें खासी खूबसूरत, गहरी, काली थी। बेसाख्ता मेरे दिल में ख्याल उभरा और मैंने उसके चेहरे से अपनी निगाहें हटा लीं। आप ठीक कह रही हैं, मैं बचपन से तन्हा रहा हूँ। रज़ा ने बताया तो था मुझे, लेकिन यूँ आप इतने लोगों में रह के भी खुद को तन्हा महसूस करेंगे, इस बात का अंदाज़ा तो ना था। पिंकी साहिबा, इंसान इस दुनिया में अकेला ही आता है और अकेला ही इस दुनिया से चला जाता है। मैंने मुफक्किरों की तरह बचपन से किताबों में पढ़ा हुआ रटा रटाया जुमला बोल दिया। हर इंसान तो अकेला नहीं आता। अखबार में हम ये खबरें भी पढ़ते हैं, एक औरत ने एक साथ 5 बच्चों को जन्म दिया। और जहाँ तक दुनिया से अकेले जाने का ताल्लुक़ है, अक्सर 2 प्यार करने वाले इकट्ठे खुदकुशी कर लिया करते हैं, इसलिए कि जालिम समाज उनके सामने रुकावट बन जाता है। उसने इतने मज़े से सब कुछ कहा कि मैं बेइख्तियार हंस दिया। वैसे उसकी बात में वज़न तो था। मुझे हंसता देखकर वो भी हंस पड़ी। ये हुई ना बात। अरमान प्लीज़ हंसा करे। वो हंसते हंसते अचानक चुप हो गई और बड़ी गहरी नज़रों से मेरी जानिब देखने लगी। वाकई बहुत दिनों बाद मैं हंसा हूँ। मैंने भी खुले दिल से एतराफ़ कर लिया। मुझे ज़िंदगी एंजॉय करने वाले लोग बहुत अच्छे लगते हैं। वैसे मैं आपको सिखा सकती हूँ ज़िंदगी को कैसे एंजॉय किया जाता है, लेकिन जनाब इसके पैसे लगते हैं। उसने बड़ी अदा से कहा। ठीक है, क्या फ़ीस होगी आपकी? मैं भी मूड में आ गया। आप नहीं, तुम कहो। वो एक साथ अजनबियत की कई दीवारें गिरा गई।
ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک، تم کو۔ میں نے تم پر زور دے کر کہا تو وہ مسکرا دی۔ زندگی کتنی خوبصورت ہے اور اس کے کتنے رنگ ہیں۔ میں نے تو کبھی اس بات پہ غور ہی نہ کیا تھا، نہ ہی کبھی مجھے وقت ملا، کیونکہ میرا سارا وقت کتابوں اور بس کتابوں میں ہی گزرتا تھا۔ پنکی نے مجھے زندگی کے خوبصورت رنگوں سے آشنا کر دیا۔ میں پھر اکثر ہی شام میں اس کے ساتھ گھومنے لگا۔ وہ ابو ظہبی کی ایک یونیورسٹی سے MBA کر کے آئی تھی۔ کراچی میں اسے سمندر سے عشق ہو گیا تھا۔ اونچی اونچی لہروں کو مچلتا دیکھ کر وہ میرے ساتھ بیٹھی بچوں کی طرح خوشی سے کہکے لگاتی تھی۔ مجھے بھی اس کی ہنسی بہت خوبصورت لگتی تھی۔ میں جب گھر بھی تنہا ہوتا، اس کے خوبصورت کہکے میرے کانوں میں گونجتے۔ وہ حقیقتاً کوسے قزح کی طرح میری زندگی میں داخل ہوئی اور مجھے مسحور کن جذبوں سے آشنا کرا گئی۔ میں اکثر سوچتا کہ اس سے پہلے کتنے پھیکے دن تھے میری زندگی میں۔ اب تو میں اپنے کپڑوں پہ بھی توجہ دینے لگا، نئی نئی مسحور کن خوشبوئیں خریدنے لگا، ہیئر سٹائل بھی بدل دیا تھا۔ ارے ینگ مین، کیا بات ہے، آج کل تو بڑے اچھے سے لگنے لگے ہو، پاپا نے ایک روز میری جانب تعریفی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ تو کیا اس سے پہلے برا لگتا تھا؟ میں نے مصنوعی خفگی سے جواب دیا۔ ارے نہیں یار، تم تو میرے جگر کے ٹکڑے ہو، ہمیشہ سے مجھے جان سے پیارے لگتے ہو، لیکن آج کل تو بات ہی کوئی اور ہے پارٹنر۔ کچھ نہیں پاپا، میں سر جھکا کر ناشتہ کرنے میں مگن ہو گیا۔ دیکھو، کچھ ہو تو مجھ سے شیئر کر لینا، انہوں نے بڑے پیار سے میرے نئے ہیئر سٹائل کو بگاڑتے ہوئے کہا اور مسکراتے ہوئے چلے گئے۔ پاپا کو بتانا ہی ہے، لیکن ابھی نہیں، فائنل سیمیسٹرز کے بعد، تاکہ اپنی پریکٹیکل لائف شروع کروں اور پنکی کو اس گھر میں اپنی دلہن بنا کے لا سکوں۔ میں نے اپنے دل میں سوچا، اور پنکی کو دلہن کے روپ میں سوچ کر جانے کیوں عجیب سا احساس ہوا، شاید دل ہی دل میں شرما رہا تھا میں۔ بس انہی محبت بھرے ارمان بھرے دنوں میں یونیورسٹی میں بھی پڑھائی کا ماحول پیدا ہو چکا تھا۔ پھر میں تھا، میری کتابیں، لیکن پنکی کا ساتھ تو تھا ہی۔ میں اسے اکثر فون کیا کرتا اور ہم گھنٹوں باتیں کرتے۔ انہی دنوں اس نے بھی کوئی جاب شروع کر دی تھی، کیونکہ وہ مصروف ہونا چاہتی تھی۔ پھر یوں ہوا کہ ہم فون کے تاروں تک ہی محدود ہو گئے۔ میں اپنی یونیورسٹی میں پوزیشن برقرار رکھنا چاہتا تھا، تاکہ پنکی کے سامنے میری عزت رہے اور فخر سے اس کا ہاتھ تھام سکوں۔ یہ ایک مسلمہ حقیقت تھی جسے میں جھٹلا نہیں سکتا تھا کہ میری محبت اب بڑھ چکی تھی۔ پہلے میری کتابیں، میرا کریئر، میری کل کائنات تھی، لیکن اب میری محبت تقسیم ہو کر کتابوں اور پنکی کی معصوم صورت میں محفوظ ہو گئی تھی۔ مجھے جتنا اعتماد اپنی کتابوں پہ تھا، اتنا ہی پنکی کی محبت پہ۔ میں سر جھکائے XYZ کے چکر میں الجھا ہوا تھا کہ ایک روز پاپا اچانک کمرے کا دروازہ کھول کے اندر داخل ہوئے۔ سوری مانی، میں نے تمہیں ڈسٹرب تو نہیں کیا؟ وہ بیچارے مجھے پڑھائی میں مصروف دیکھ کے شرمندہ سے ہوئے۔ ارے نہیں پاپا، آئیے نا۔ حالانکہ میں خاصا مصروف تھا، لیکن پاپا کی تو ہر بات میرے لیے مقدم تھی۔ تم ہمیشہ ضد کرتے تھے نا مانی، میری شادی کی؟ جی پاپا، میں ابھی تک الجبرائی الجھنوں میں گم تھا، تو میں نے سوچا ہے تمہاری ضد پوری کر دوں۔ ان کے چہرے پہ ایسا تاثر تھا جیسے وہ مجھ سے اجازت طلب کر رہے ہوں، گو کہ اب میں خود عنقریب ان سے اپنی شادی کی بات کرنا چاہتا تھا، لیکن میں اتنا خود غرض ہرگز نہ تھا۔ میرے باپ نے اپنی جوانی میری خاطر برباد کی تھی۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے پاپا، میں نے مسکرا کر گویا انہیں اجازت دے دی۔ شکریہ مائی سن، ان کی نگاہوں میں تشکر تھا۔ کچھ لمحے وہ مجھے دیکھتے رہے، پھر میرے سر پہ ہاتھ رکھا، لیکن اس بار میرے بال محفوظ رہے، اس لیے کہ انہوں نے جلد ہی اپنا ہاتھ ہٹا لیا اور کمرے سے باہر چلے گئے۔ شکر رفیہ آنٹی تو یوں بے مرادی سے بچی۔ رفیہ آنٹی کے متعلق میرے خیالات ہمیشہ ہمدردانہ تھے۔ میں جانتا تھا وہ ابھی تک اسی لیے شادی سے منہ موڑے ہوئے تھی کہ دل ہی دل میں پاپا سے امید لگائے بیٹھی تھی،
اور یوں دل ہی دل میں رفیہ آنٹی اور پاپا کے نیک اور حسین مستقبل کی دعائیں کرتا میں پھر سے اپنی پڑھائی میں مصروف ہو گیا، اور یوں دن رات کتابوں میں الجھے بالآخر میرا وہ آخری سیمیسٹر بھی ختم ہو گیا۔ اس روز میں رضا کا انتظار کر رہا تھا کہ وہ آئے تو ہم دونوں ساتھ ہی اس کے گھر چلیں۔ آج میرا بھی اس کی بائک پر ہی جانے کا پروگرام تھا۔ بالآخر رضا مجھے نظر آ گیا۔ کیسا رہا بھائی پیپر؟ میں نے اسے پیپر کے متعلق پوچھا۔ بس ٹھیک ہے یار۔ اس کا منہ کچھ لٹکا ہوا سا دکھائی دے رہا تھا۔ یقیناً محترم کا پیپر اچھا نہیں ہوا، لڑکنے کا خیال ہوگا۔ ارے کوئی بات نہیں، پھر دے دینا یار، میں نے اسے دلاسا دیا۔ یہ بات نہیں ہے ارمان، پیپر تو بہت اچھا ہوا ہے، وہ چڑ کر بولا۔ تو پھر کیا بات ہے، اتنا موڈ کیوں آف ہے؟ موڈ کیوں نہ آف ہو، آج پنکی صاحبہ کا نکاح ہے۔ اس نے گویا میرے کان کے نزدیک زوردار پٹاخہ پھوڑ دیا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ مجھے اپنی سماعت پہ شک ہو رہا تھا۔ یہ حقیقت ہے ارمان۔ لیکن کیسے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پنکی تو مجھ سے… میں ہکلا رہا تھا۔ میرے سارے خواب بکھر رہے تھے۔ میرا بھی یہی خیال تھا، لیکن شاید وہ تمہیں صرف اچھا دوست سمجھتی تھی۔ کیا؟ محض دوست؟ اور وہ سب کیا تھا؟ مجھے رونا سا آنے لگا اور دماغ سائیں سائیں کرنے لگا۔ میری تو فون پر بات ہوئی تھی اس سے کل۔ اس کی امی بھی اس سے تھوڑی ناراض ہیں اس شادی پر، لیکن بہت ضدی لڑکی ہے۔ کہتی ہے شادی تو کسی پریکٹیکل انسان سے، ویل سیٹلڈ آدمی سے ہی کر سکتی ہوں۔ ارمان تو صرف میرا دوست تھا۔ پتہ نہیں کس سے کر رہی ہے شادی۔ میں نے کل اس لیے تمہیں نہیں بتایا کہ تم بھی ڈسٹرب ہوتے اور پڑھ نہ پاتے۔ آخری پیپر تھا، بلا وجہ اپنا مستقبل داؤ پہ لگاتے۔ میری طرح اس کی کیفیت بھی کچھ کم بری نہ تھی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میرا دم نکل جائے، لیکن شاید میرے بس میں نہ تھا یہ بھی۔ آج 4 بجے شام اس کا نکاح ہے، تم چاہو تو خود چل کے دیکھ لینا۔ ویسے اس نے تمہیں بھی انوائٹ کیا ہے، لیکن میں نے اسے منع کر دیا تھا تمہیں ڈائریکٹ فون نہ کرے۔ میں جانتا تھا تم بہت ڈسٹرب ہوگے۔ وہ شرمندہ سا سر جھکائے کھڑا تھا، جیسے سارا قصور تو اسی کا ہے۔ میں نے اپنی رسٹ واچ پہ نظر ڈالی۔ 3:30 بج رہے تھے۔ چلو میرے ساتھ۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور گھسیٹتے ہوئے اسے پارکنگ لاٹ تک لایا۔ تم جاؤ گے اس کے گھر اس کے نکاح پہ؟ رضا نے پوچھا۔ ہاں، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ مجھ سے نظریں ملاتی ہے یا نہیں۔ وہ خاصا جذباتی ہو رہا تھا۔ رضا نے کوئی جواب نہ دیا اور خاموشی سے اپنی بائک کی جانب بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر میں ہی ہم اس کے گھر کے باہر تھے۔ رضا نے بیل پہ ہاتھ رکھا تو ایک خاتون دروازے پہ نمودار ہوئی۔ رضا بیٹا، اچھا ہوا تم آ گئے۔ شاید وہ خاتون رخسانہ آنٹی یعنی پنکی کی امی تھی۔ ہم دونوں ان کے پیچھے اپارٹمنٹ میں داخل ہوئے۔ ماحول سے ایسا ظاہر نہیں ہو رہا تھا کہ اس گھر میں کسی کا نکاح ہو رہا ہے، کیونکہ مہمانوں کے طور پہ کچھ ہی لوگ نظر آ رہے تھے جو کہ چپ چاپ اور اداس سے تھے۔ ہم دونوں بھی ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے۔ وہاں بھی کچھ لوگ جمع تھے۔ میں نے بھی پنکی کی تلاش میں طائرانہ کمرے کا جائزہ لیا۔ یکدم مجھے محسوس ہوا جیسے میرا جسم کا سارا خون سرد پڑ گیا۔ دلہن کے سرخ جوڑے میں بلبوس پنکی کے برابر گرے کلر کے سوٹ اور مرون ٹائی میں وہ کوئی اور نہیں، میرے ہر دل عزیز ہینڈسم پاپا ہی تھے۔ یہی ہیں وہ بزنس ٹائکون شیراز احمد جن سے آج پنکی کا نکاح ہے۔ رخسانہ آنٹی نے ہمارا ان سے تعارف کروایا۔ تبھی پاپا کی نگاہ مجھ پہ پڑی، اور پھر اس سے پہلے کہ پاپا کچھ کہتے یا رخسانہ آنٹی مزید کوئی وضاحت دیتی، میں سر پٹ وہاں سے دوڑ پڑا، اور پھر دوڑتے دوڑتے اس ملک کی حدود سے باہر امریکہ سیٹل ہو گیا۔ آج مجھے امریکہ میں سیٹل ہوئے کئی سال گزر چکے ہیں۔ ان سالوں میں 2-3 بار پاپا سے فون پہ بات کر چکا ہوں۔ پنکی نے انہیں ہمارے تعلق کے بارے میں کیا بتایا میں نہیں جانتا، کیونکہ ہمارے درمیان اس موضوع پر کبھی بھی کوئی بات نہ ہوئی۔
جہاں میں اس بات پر آج بھی قائم ہوں کہ میں نے واقعی زندگی میں بہت سے اسمارٹ بندے دیکھے، لیکن اپنے پاپا جیسا اسمارٹ بندہ کبھی نہیں دیکھا۔ وہی ایک دکھ آج بھی میرے اندر کسی زخم کی مانند رستا ہے کہ کیوں وہ حسین، بڑی بڑی کالی آنکھوں والی حسینہ میرے اتنا نزدیک آئی کہ مجھے میری زندگی کے اصول توڑنے پہ مجبور کر دیا۔ سوچتا ہوں کیا واقعی وہ تمام جذباتی کیفیات جو میری اور پنکی کی آنکھوں سے عیاں ہوتی تھی، وہ اس کی نظر میں محض دوستی ہی تھی؟ اگرچہ اب یہ سب سوچنا مجھے زیب نہیں دیتا، پھر بھی بعض اوقات آفس سے تھکا ہارا آ کر جب اپنے بستر پہ دراز ہوتا ہوں تو آنکھیں موندتے ہی اچانک دو کالی حسین آنکھیں میرے دل کی دنیا میں ہلچل مچا دیا کرتی ہیں۔